इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है सीनियर तजज़ियाकार आरिफ हमीद भट्टी साहब ने। आरिफ हमीद भट्टी साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, एक बार फिर अदालत लग गई है इंसाफ के लिए। देखिए, बदकिस्मती है जब सरकारी इदारे इख्तियारात से तजावत करे, जुल्म ज्यादती करे और सारा ही आपको जिम्मेदारी अदालतें कर दी जाए, तो ये एक जुल्म की तह है। जो आज पंजाब हुकूमत ने जुल्म की एक नई इब्तदा की है, इनका माजी भी इसी ज़ालिम से दागदार है। चंद रोज कबल एंटी करप्शन के डीजी को हमजा शहबाज वज़ीर आला पंजाब ने तब्दील किया और इनको लगाया और उनके हुक्म पर हमारी इत्तलात के मुताबिक गिरफ्तार किया गया और उनसे उनको फोन छीन लिए गए और चंद सहाफियों को भी खदशा है कि ये मरवा सकते हैं। अब अदालतें कहाँ तक जाएगी? जब तक सरकारी अदारे न्यूट्रल ना होंगे, अख्तियारात से तजावत करना बंद न करेंगे, तो ये पाकिस्तान में जुल्म सितम की हर रोज नई दास्तान बनती रहेगी। भट्टी साहब, ये भी कहिएगा कि ये जो सारी सूरत हाल आज क्रिएट हुई और जितनी तेज़ी से डेवलपमेंट्स होती रही हैं, गिरफ्तारी से लेके अब अदालत पेशी तक, इस दौरान अहम मुलाकातें भी हुई और वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने भी हुक्म जारी किया, इन तमाम तर डेवलपमेंट्स को कैसे कनेक्ट करते हैं आप? देखें, हमारी इत्तलात के मुताबिक ये हुकूमत की मर्जी, वज़ीर आज़म वज़ीर आला की मर्जी से गिरफ्तारी हुई और इनका ख्याल था कि देखते हैं कि पीटीआई की क़यादत इमरान खान क्या रिएक्शन करते हैं, और एक टेस्ट लगा के चेक किया गया कि इन्हें गिरफ्तार किया जाए, पीएटी का रिएक्शन देखिए। अब मजीद इनकी गिरफ्तारियां होंगी और अब से कुछ देर पहले हमजा शहबाज को जो रिपोर्ट दी गई है, उन्हें कहा कि पीटीआई की मजीद गिरफ्तारियां भी करेंगे तो बहुत बड़ा रिएक्शन नहीं आएगा। इसीलिए हमजा ने खुद ही गिरफ्तारी का हुक्म दिया, क्योंकि किसी भी एमएनए को कौमी असम्बली के स्पीकर की इजाजत के बगैर नहीं गिरफ्तार किया जाता। तो मेरा ख्याल है आने वाले दिनों में मजीद गिरफ्तारियां और शायद कुछ लोगों को मारने की हिकमत अमली और साजिशों की भी खबरें आ रही हैं। भट्टी साहब, आप साथ ही रहिएगा। अभी जो ताज़ा तरीन डेवलपमेंट हुई है उस हवाले से नाज़रीन को आगाह करें कि श्री मज़ारी साहिबा का ये कहना है कि मेरी गाड़ी इस्लामाबाद पुलिस के अहलकारों ने रोकी और उन्होंने कहा कि गाड़ी से बाहर निकलें, आपसे कोई ज़रूरी बात करनी है। मुझे ज़बरदस्ती गाड़ी से बाहर निकाला गया। एक अहलकार ने मेरा फ़ोन खींचा, लेकिन उन्होंने मुझे फ़ोन भी वापस नहीं किया और इस बार काली वीगो नहीं थी लेकिन सफ़ेद टोयोटा थी। ये श्री मज़ारी की जानिब से बताया गया है। उन्होंने कहा कि मोटर वे पर चढ़े तो मैंने पूछा कि मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं। उन्होंने मुझ पर तशद्दुद किया, मेरे नाखून तोड़े। उन्होंने कहा कि आप पर करप्शन का केस है। मैंने उन्हें कहा कि मुझे कॉपी तो भेजनी चाहिए थी। 1 घंटा हम चक्री में रुके रहे और 1 घंटे बाद एक शख्स आया और कहा गया कि ये डॉक्टर है। उन्होंने कहा कि ये आपका मुआयना करेंगे कि आप सफ़र भी कर सकती हैं या नहीं, और मैंने कहा कि मुझे हाथ नहीं लगा सकता, तो वो वापस चला गया। मुझे रास्ते में बताया गया कि आपको वापस ले जाया जा रहा है। मैं चाहती हूं कि इस वाक़े के ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। भट्टी साहब, ये ताज़ा तरीन जो बताया गया है श्री मज़ारी की जानिब से, इस तमाम तर सूरत हाल को आप कैसे देख रहे हैं? देखें, ये शेरी मज़ारी सब खतून है, उन्हें फैक्ट नहीं पता। 2 रोज कबल आईजी इस्लामाबाद को तब्दील किया गया और मौजूदा आईजी को इसीलिए लाया गया कि वो एक दहशत की अलामत बने, पीटीआई और सहाफ़ियों पर मुकदमात करे, उन्हें गिरफ्तार करे, उन्हें मारे। और मरियम शेरी मज़ारी को भी इसीलिए आईजी को इस्लामाबाद को चेंज किया गया, डीजी एंटी करप्शन पंजाब को पंजाब हुकूमत ने चेंज किया गया और इस गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी रहेगा। और मैं आपको ये गारंटी दे रहा हूँ, असल मुल्ज़िमान नहीं पकड़े जाएंगे, असल मुल्ज़िमान नहीं पकड़े जाएंगे। जिन्होंने ये काम कराया है वो किसी भी सूरत में गिरफ्तार नहीं होंगे। बदकिस्मती ये है, बहुत सारे केस ऐसे होते हैं जो कभी भी ट्रेस नहीं हुआ पाते और मौजूदा हुक्मरानों ने खुद ही गिरफ्तार कराया, खुद ही छुड़वा दिया। ये तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद असर मनीला की मेहरबानी है, उन्होंने बुला लिया, वरना ये इनकी निशानदेही पर इनकी बेटी को भी अल्लाह माफ करने खदशा था गिरफ्तार करेंगे। तो मेरा ख्याल है इस मुल्क में इंसाफ की तवक्को करना नहायत नामुनासिब है। अच्छा भट्टी साहब, ये भी कहेगा कि इस गिरफ्तारी के बाद जो एक अहम बयान दिया गया वज़ीर आला पंजाब की जानिब से, वो इनकी रिहाई का हुक्म था। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने कहा कि मैं गिरफ्तारी की मजम्मत भी करता हूँ और रिहा करने का हुक्म भी जारी करता हूँ, लेकिन मरीम नवाज की गुफ्तगू इसके बरक्स थी। उन्होंने कहा कि अगर गिरफ्तारी हुई है तो कोई ना कोई करप्शन तो की होगी, कोई ना कोई वजह तो होगी। तो इनके तो आपस के बयानात आपस में मैच नहीं कर रहे हैं। देखिए, खानदान में इख्तलाफ आता है। एक तरफ तो मरियम नवाज साहबा सजा याफ्ता है, मुल्ज़म है,
انہیں رینجر اور پولیس کا پروٹوکول دیا جا رہا ہے. ایک طرف ایک ایکس منسٹر ہے اور حمزہ شہباز ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب ہے, وہ صرف حمزہ شہباز کے متحد ہے. انہی کی نہایت ذمہ دار ذرائع کے مطابق ہدایت پر شیری مزاری کو گرفتار کیا گیا, آئی جی سندھ کو نیا لگایا گیا اور انہیں ٹاسک دیا گیا, جو نئے تقریباً افسر لگے ہیں زیادہ تروں کو ٹاسک دیا گیا ہے آپ نے پی ٹی آئی اور صحافیوں کو کچلنا ہے. اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا ارشد شریف, صابر شاکر اور سمیع ابراہیم پر مقدمات بھی درج ہو رہے ہیں. تو یہ سلسلہ ابھی شروع ہوا ہے اور میرا خیال ہے یہ ظلم و ستم کی داستان مزید اور بنتی جائے گی اور ان کے پیچھے حکومت کو پس پردہ اہم ترین لوگوں کی حمایت بھی حاصل ہے. بھٹی صاحب کہے گا سعید قائد صاحب بھی ابھی اسی خدشے کا اظہار کریں کہ اور گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہیں پی ٹی آئی رہنماؤں کی, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ انتقامی کارروائیوں کا جو طرز سیاست ایک ہمارے سیاستدانوں نے اپنا لی ہے, یہ پاکستانی سیاست کو کس نہج پر لے کر جا رہی ہیں؟ دیکھیں, پاکستان کی جمہوریت کے دشمن بھی یہ لوگ سیاستدان ہیں, یہ طاقت کا غلط استعمال کرتے ہیں اور پورے پنجاب کی میں نہایت ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں فرشتے بنا لی گئی ہیں پی ٹی آئی کے لوگوں کو گرفتار کرنے کے لیے, مارنے کے لیے, اور اس میں کچھ صحافی بھی ہیں جس میں اگر یہ حکومت رہے گی تو روز بروز اضافہ ہوگا. ہم اطہر منیلا صاحب کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ظلم و ستم کی اس دان کو بڑھنے سے روکا, لیکن لاہور میں ایک خاتون ہے جو پنجاب کی اہم ترین شخصیت کے ظلم کی شکار 15 سال سے ہو رہی ہے اور اس پہ بھی جھوٹا پرچہ درج کیا کرتی ہے. کاش اس کے لیے بھی کوئی ادارہ کام کرے. شیری مزاری کو اگر عدالت آج رہا نہ کرتی چیف جسٹس ہائی کورٹ اطہر منیلا صاحب, تو یقیناً انہیں مزید پریشان کیا جانا تھا, ٹارچر کیا جانا تھا, اور ان کا موبائل بھی مجھے باقی نظر میں لگتا ہے فی الحال نہیں ملے گا, پہلے اس کی ساری چیزیں نکال لی جائے گی. تو اطہر منیلا صاحب نے ٹھیک کہا, ماضی کی حکومت میں بھی لوگوں کو دن دیہڑے گولیاں ماری گئی, گمشدہ ہو گئے, لیکن اس وقت حکمران آنکھیں بند کر لیتے ہیں. جب ان کے آدمیوں پر ہاتھ ڈالا جائے تو یہ شور مچاتے ہیں. اسی کا ایک حل ہے آئین اور قانون کی حکمرانی ہو اور کوئی بھی کسی سے زیادتی نہ کر سکے. لیکن افسوس کے حاکم جیسے ہی اقتدار میں آتے ہیں تو اپنے ہی کہے ہوئے لفظوں کی مخالف لوگوں کو کچلنے کے لیے طاقت کا استعمال کرتے ہیں. بھٹی صاحب کہے گا یہ ابھی جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ شیری مزاری صاحبہ کو رہا کر دیا گیا ہے. اگر بات کریں اس سے پہلے کی صورتحال پر, رانا ثناء اللہ نے ایک بیان دیا تھا, انہوں نے یہ کہا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں عمران خان صاحب کو اس جیل میں رکھوں جس میں تھا. تو کیا دل چاہنا کافی ہے کسی کو جیل میں ڈالنے کے لیے؟ رانا صاحب نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ جو سانحہ ماڈل ٹاؤن کے متاثرین تھے ان کا بھی دل چاہتا ہوگا کہ انہیں انصاف ملے؟ دیکھیں, جب حکمران تکبر اور فرعونیت میں خود کو اللہ معاف کرے, خدا نہ خواستہ خدا سمجھے, تو پھر وہ آئین اور قانون کو پاؤں میں رونتے ہوئے جو ان کی ضد ہوتی ہے دل چاہتا ہے وہ کرتے ہیں. شیری مزاری ایک خوش نصیب ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر منیلا صاحب نے ان کی لے لی. 15 سال سے پنجاب کی اہم ترین شخصیت ایک خاتون ان کے ظلم و ستم ٹھہر رہی ہے اور جیلوں میں بھی جا چکی ہے. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں مجھے مزید گرفتاریاں اور کچھ لوگوں کی جانی نقصان کا خدشہ ہے, اور اس میں عمران خان کی زندگی کو خطرے سے لے کے ان کی گرفتاری کے بارے میں بھی حکومت میں صلاح مشورہ جاری ہے. اور شاید رانا ثناء اللہ صاحب نے اسی لیے کہا کہ جب ان کا دل چاہتا ہے, اور میرا خیال ہے ان کے معاملہ طے ہو رہے ہیں, جیسے ہی توقع ہے کہ عمران خان کو بھی ہاؤس ریسٹ کیا جا سکتا ہے اور شیخ رشید, یہ 2 لوگ سیر فرشتہ ہیں. ٹھیک ہے بھٹکاری صاحب ساتھ ہی رہیے. ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور عدالت کی جانب سے فوری طور پر انہیں رہا کرنے کا حکم دیا گیا ہے, اور اس سے پہلے عدالت نے کہا کہ جوڈیشل انکوائری کی جائے گی, اور اب یہ خبر سامنے آئی ہے کہ عدالت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ شیری مزاری صاحبہ کو فوری طور پر رہا کر دیا جائے. قائد صاحب کیسے دیکھ رہے ہیں ڈیولپمنٹ کو؟ میں اپریشیٹ کرتا ہوں عدالت کو جنہوں نے اس ہائی ہینڈڈنیس کا اس کو ختم کیا, اور ان کو جو مشکلات اس پچھلے 4-5 گھنٹوں میں آئیں, یہ جب وہ 6 سال کی تھی اس وقت کا کیس تھا اور آج کھولا گیا. اس کے بعد پورا ایک ڈرامہ رچایا گیا. اس کے بعد مریم صاحبہ نے اپنی میڈیا ٹیم کو بٹھا کے وہاں پہ ایک عجیب و غریب جو ہے داستان جو ہے وہ پیش کی, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ شیری مزاری کے ساتھ زیادتی ہوئی, اور وہ جب 6 سال کی تھی یہ تب کا کیس ہے. ویسے تو میں یہ عرض کر دوں آپ کو کہ یہاں پہ جن لوگوں کے گھر ہیں
یہ ان حکمرانوں کے گھر کا آج اگر ہم نکال لیں کچا چٹھا تو یہ سارے جو ہیں یہ سارے اندر ہو جائیں، یہ سارے قبضے گروپ تھے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ میرے خیال میں ایک ٹیسٹ کیس بنایا گیا تھا اور ٹیسٹ کیس کے طور پہ دیکھا گیا تھا کہ کیا جواب آتا ہے، اور اس کے بعد پورا ایک ڈرامہ رچایا گیا. جب مریم صاحبہ ٹی وی پہ آئیں اور اس کے بعد انہوں نے بڑی گفتگو کی اور بڑے دھیمے لہجے میں وہ کم بات کرتی ہیں، مگر آج انہوں نے جتنی گفتگو کی دھیمے لہجے میں کی اور یہ بھی کہا، اور پھر ساتھ حمزہ شہباز صاحب کا ایک اسٹیٹمنٹ بھی آیا کہ ان کو رہا کر دیا جائے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ سارا ایک سٹیج ڈرامہ تھا جو غلط تھا اور وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. مگر اب کہانی یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو یہ میسج چلا گیا ہے کہ اگر انہوں نے اپنا اعلان نہ کیا اس کا ایک پرامن احتجاج کا تو اس میں شیخ رشید صاحب بھی گرفتار ہوں گے، میری اطلاع کے مطابق، اور لوگ بھی گرفتار کیے جائیں گے.